سامعین اب آئیے ایک ایسی شاعرہ کو دعوت سخن دی جائے جن کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے غزل کو تتلیوں کے پروں پر مختلف رنگوں سے لکھا ان کی شاعری دل کی آواز بھی ہے جذبات بھی ہے احساس بھی ہے اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کی شاعری محبت اور امن کا پیغام ہے غزل ہو گیت دونوں ان میں انہوں نے اپنی انفرادیت ہے ایک شناخت ہے وہ شاعری کو اتنا مہذب بنا کر پیش کرتی ہیں کہ ان کی شاعری کلچر نظر آتی ہے میری مراد محترمہ انجم رہبر صاحبہ سے ہے میں ان سے بہت ادب کے ساتھ ملتمس ہوں کہ آپ تشریف لائیں محترمہ انجم رہبر سیریل نمبر 3 بیٹھے ہوئے ہیں سنیے گا جینا ہے دشوار یہاں پر مرنا ہے آسان یہ ہے ہندوستان ہمارا پیارا ہندوستان جینا ہے دشوار یہاں پر مرنا ہے آسان میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایک مطلب ایک شعر پیش کرتی ہوں سنیے گا جن کے آنگن میں امیری کا شجر لگتا ہے جن کے آنگن میں امیری کا شجر لگتا ہے جن کے ہر عیب زمانے کو ہنر لگتا ہے ان کا ہر عیب زمانے کو ہنر لگتا ہے یہاں پر میری بہت ساری بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں یہ شعر میں ان کو نظر کرتی ہوں ماں مجھے دیکھ کے ناراض نہ ہو جائے کہیں مجھے دیکھ کے ناراض نہ ہو جائے کہیں مجھے دیکھ کے ناراض نہ ہو جائے کہیں سر پہ آنچل نہیں ہوتا ہے تو ڈر لگتا ہے سر پہ آنچل نہیں ہوتا ہے تو ڈر لگتا ہے ان کا ہر عیب زمانے کو ہنر لگتا ہے آج کل ہمارے ملک کے جو حالات ہیں ان پر میں ایک گیت پیش کرنا چاہوں گی جو سچ بھی ہے اور کڑوا بھی جینا ہے دشوار یہاں پر مرنا ہے آسان جینا ہے دشوار یہاں پر مرنا ہے آسان یہ ہے ہندوستان ہمارا پیارا ہندوستان جینا ہے دشوار یہاں پر مرنا ہے آسان بہرے بیٹھے سنے دادرا گونگے گیت سنائے بہرے بیٹھے سنے دادرا گونگے گیت سنائے پاگل سب کی کرے پیروی اندھے چتر بنائے پاگل سب کی کرے پیروی اندھے چتر بنائے چوروں چکوں کا ہوتا ہے روز یہاں سمان یہ ہے ہندوستان ہمارا پیارا ہندوستان یہ ہے ہندوستان ہمارا پیارا ہندوستان بہت بہت شکریہ آپ لوگ بہت ہی اچھا سن رہے ہیں دو بند اور سناتی ہوں سنیے گا جینا ہے دشوار یہاں پر مرنا ہے آسان یہ ہے ہندوستان ہمارا پیارا ہندوستان سب سے اونچے لوگ ہیں وہ جو کرسی کے بندے ہیں سب سے اونچے لوگ ہیں وہ جو کرسی کے بندے ہیں کیسا
का मंदिर कैसी मस्जिद सब इनके धंधे हैं, कैसा मंदिर कैसी मस्जिद सब इनके धंधे हैं, तो करवे ईमान है इनकी जेबों में भगवान। ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान, ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। बड़ी बहन का तोहफा अपने नौजवान भाइयों के लिए, नोटों की पटरी पर चलती है वो टोकी रे, नोटों की पटरी पर चलती है वो टोकी रे, बीए पास मिले चपरासी मंत्री चौथी फे, बीए पास मिले चपरासी मंत्री चौथी से, अरे दीवारों पर यहाँ लिखा है समय बड़ा बलवान। ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान, ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। जीना है दुश्वार यहाँ पर मरना है आसान, ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। बहुत बहुत शुक्रिया।